الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، قائد الغر المحجلين، أطيب الطيبين وأطهر الطاهرين، أكرم الأولين والآخرين، حبيبنا محمد وآله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله مولانا العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مجھے پیارا دوستو، بزرگو، بھائیو، اللہ تبارک و تعالی جے نورانی محفل میں اساں کے حاضری کی سعادت نصیب کیا، ہی اوا بلاری رات بلاری محفل جن کے اندر رب کے خصوصی رحمت جو نزول تھی دو. اللہ کے مقدس کلام جا جے الفاظ ان فقیر پڑھیا، ان لفظن کے اندر رب کائنات پنجی خصوصی انعام خصوصی فضل جو ذکر فرمائے. دنیا جو کو بھی سخی، کو بھی جواد، کو بھی مہربان، کو بھی کریم اہڑو کرم کرے نہ سکندو جڑو رب کریم ہے. کیڑو بھی مہربان ہوجے تڈے تے لنگھی اچوس، ود میں ودی او کندو جو معافی دے چھڈیندو. یار معافی جو لائق کون ہے، پر مجھے تڈے تے آیو ہی بخشو مائیں، ود میں ودی بخشو مائیں. پر اللہ وہ کریم آ، وہ رحیم آ، وہ باج بھریو آ، جے کو نہ صرف معافی دیندو آ، نہ صرف گناہ بخشیندو آ، پر گناہن کے نیکن میں تبدیل کرے چھڈیندو. یہ اڑو اللہ جو فضل ہے، یا اڑی ان کی سخا عطا ہے جن جو کائنات میں کوئی مثل نہ تو ملی سکے. گناہ کے بخشے چھڑے، پر جیڑو وڈو گناہ ہوا اوڈی وڈی نیکی نیکی چھڑی. جے گیٹے گری جو، جے معیار مقدار جو گناہ، جے انداز وزن قدر قیمت جو گناہ ہوا اوڈی وڈی نیکی دفتر میں لکھی چھڑی. یا سخا ہے یا نہ، یا رب جی عطا ہے یا نہ. عزیزان گرامی،
قرآن مقدس کے اندر باری تبارک و تعالی ارشاد فرمایو الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. اگے میں اللہ جے قہر ای غضب جو ذکر ان آیت دے سیاق میں اگیوں خدا جے بے نیازی جو عذاب جو جہنم دے بھڑکندڑ باہن جو ذکر او ذکر کندے کندے گال چھے اتے اچے کرے تھی رب تو فرمائے تھی یہ مجھا عذاب آہن یہ سزاؤں آہن پر جے کو بانو مجھے درد معافی تو وٹھے تو بہتا رہتو تھی بخشش تو گری بخشش گرن کا پو چھاتو کرے وہ آمن وہ ایمان تو آنے وہ چھاتو کرے وہ عمل عمل انسالیا وہ چنگا سٹھا عمل تو کرے تریگا ہی گا اللہ تعالیٰ بیان فرمائے تریگا ہی گا بانے کے کرنے کون جو ایک اللہ جے درد معافی وچے گناہن کا پشے مان تی رب جے درد بخشش طلب کرے دے نمبر دے ایمان آنے دے نمبر دے عمل صالح کرے یہ ٹیک ماں بانے جے درد ہانے رب جو اعلان فَأُولَائِكَ يُبَدَّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ ان ٹن کم کرنا وارن جیلا رب تو فرمائے تا ان جے سیئات کے حسنات میں بدلائے چھڑیندس گناہن کے نیکیوں میں مٹائے چھڑیندس بد عملن کے نیک عملن میں بدلائے چھڑیندس انہیں جے گندائیوں کے بھلائیوں میں مٹائے چھڑیندس انہیں جترا ڈوہ گیا وہ ثواب لکھی چھڑیندس چھاجے کرے یہ چھوکندس جو وکان اللہ غفور الرحیم اللہ تعالیٰ غفور بھی آئے ترے بخشنہار بھی آئے تو باجھارو بھی آئے غفور بھی آئے تو رحیم بھی آئے بخشنہار بھی آئے تو وڈی باجھوارو بھی آئے ٹرے کم اسانگے کرنا ہے ہکڑوں کم اجو کی رات میں کرنا ہے ہکڑو کم اج کرنو آر چھو تو یہ راتی بخشش کی رات یہ راتی گناہن جے میٹ جنہ دے رات اللہ من تاب توبہ تائب سے بانو معافی طلب چے بانو گناہن کھاں رب جے درد معافی وٹھے وہ معافی وٹھن دیا جو رات رب ملائی زندگی میں ایک بیرو وری رب موقع وطا فرمائیو ان جماعت میں اج ماں اوے فقیر رچو رسا جی کے پر سال سالہ گڑ ہویا پر سال ان پیڑ میں سالہ گڑ ہویا پر اج نظر نسا چاہ اج حسین آئیوں ایندر سال علی ماں ہو جاں نہ ہو جاں جماں ہو جو نہ ہو جو زندگی دیکھو بھروسوں کو نہیں خبر نہ ہے تو ایندر پندری شابان میں ساموں کو ہو جے علی نہ ہو جاں رب موکیو ملائی ہوا زندگی جو ایک سنہری قیمتی موکیو اجرات رب سنگیتا جے میں کئی نعمت ان کے رب یک جا کرے سنگیتا عطا فرمائی ہوا پندرہ شعبان کی رات جمعی کی رات جاگڑ وارن جو مجموع بھلار ذکر وارن کی محفل اللہ اللہ چون وارن کی محفل رات جو پویوں حصو رب جے رحمت جو سخاوت جا اعلان پڑھا جے اج معافی نتید بلا کڑا کی بنی اسرائیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام جی قوم میں ہکڑو مانو بڑو بد کردار ہو بڑو بد عمال ہو شرابی ہو بد کردار ہو قوم وارن کہ ڈاڑو ستائیں ڈاڑو ایزائیں کہ جی پھر کریں کہ جو دھاڑو ہنے کہ ایزا پہنچائیں
قوم وارن گڑجی صلاح کئی تے یار ہن ظالم جا جان نتی چھٹی ہن ظالم جے لائے کو بندوبست کجے او سجی قوم بنی اسرائیل دی گڑجی یا صلاح کیوں تے اسا اکیلے کے مارے وچھندو تے دے کرے سبھی گڑجی ہن کے لوتھے شہر کا مار کر سجی قوم ایک پاسے تھی وے ایکڑو ایکڑے پاسے سجی قوم صلاح کین تے کے دھکے لوتھے پنج شہر مار کر نکالی جو کڈیوں سبنی سجی قوم جڑے گڑجی ونجے ایکڑو مانو انہن جے کیا اجس تھی پوے تو بلی کیتری طاقت وارو ہوجے ہن کے کڈیو شہر کا باہر کڈیو گھر نہ رہو اجھو نہ رہو ہتھیار نہ رہو ساتھی نہ رہو سہارو نہ رہو ایکڑے جنگل دے غار میں ونجی بیٹھو اجھو نہ ہے کتے رہے جنگل دے غار میں ہکڑو نہیں گزریو بڑیاں گزریا اچانک طبیعت ناساز تھی پس بیماری وٹی وس بیماری اڑی لگی جو کچھ دین کھا کو ہلن کھا عاجز تھی پیو مجبور نے غار دے اندر اکیلو رہ جیو ڈٹھیں کہانے موت کو سوابی کاش نظر نتی اچھے جنہیں ہیڑا ہی دیا تو کوئی انسان آج جس کی پہنچ ہوا ہوں تو کھڑی کہ لوگ دامیش ہو جائے کہ لوگ بہت رکھان کے سڑائے پر خود بکھارو آیا تمانی کفو کے رکھارا اے مجھا مولا نتر کھویا لو جل آیا تڑایا لیا سبنی بدرے چھے ہوا سبنی بدر تک دکارے چھے ہوا پر مجھا مولا تجھی رحمت مالا ہوں مجھا مولا مولا جن سبھی نہیں چلے جو گلا تو چلے دی نہیں مجھا مولا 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 مجھ کو مولا نہ چلے دی نہیں تو چلے دی نہیں اکھن میں گوڑا ہوا پیا پیا زارو گلار روئے پیو رب العالمین جل شان سن فرشتہ کے موڑیو ہکڑ موڑ دی ماں دی صورت میں پیو نے پی دی صورت میں بن دی آیا ہکڑو ماں مانی کھڑی آیا لوتھ تے پانی جو کاسو پرے پئی آیا سبحان اللہ ایک طرف ساری زندگی دا گڑا ایک طرف ساری زندگی دے خطا ہوں اے بے طرف ہکڑو پھیرو رب دے گا روڑ باندھو پایا مر جایا لکل اجل جو مسمم ہر کے جدا وقت مقرر آ او وقت دے موت جو ہو معافی وٹھندو ہو رب کا بخشش گرندو ہو اسرائیل بچ بچ دے ان کے لو پیوا رب العالمین جل شان جو حکم تو ملے جبریل امین جو دسمور جوا او موسی کلیم اللہ موسیٰ مجھو دوست غار میں پیو تھی بڑی
بنی اسرائیل میں اعلان کر جے کو انہیں جے جنازے میں شریک تھی دو مرب انہیں کے بھی بخشے معاف کرے چاہیے مانو ڈوڑندا آیا برگزیدو جکو غار میں آ وڈو کو عابد ہوندو وڈو کو زاہد ہوندو وڈو کو پرہیزگار ہوندو اللہ اللہ قوم وارا حضرت موسی علیہ السلام پنجی قوم کے وٹھی جڑی مل ان غار دے دانے تے پتو آ عجیب منظر ڈٹھو قوم وارا دسن دا چون تھا موسی شاید اسا کھا بھل تھیا ہی تے ڈوہاریا ہی تے مجرم ہی رب جو دوست جتھے ہی ولی کتھے متا کو پیو غار ہوجے متا کو پیو مر ہوجے ہی تے مجرم ڈوہاری جے کے اسا سبنی کر جی ملک نے گالی دئی شہر ما ٹھکارے کجو ہو ہی تے وہ ڈوہاری مجرم مانو جبریل جو عرض کرے او موسیٰ کلیم اوہی اللہ جو دوستا اعزاز ساکھنی آیا حضرت موسیٰ علیہ السلام غسل کفن دیاریو جناب محمد آئی آیا نکو ملو سجے تو کو مکے نکو آسرو سجے تو کو مکے او نکو ملو سجے تو کو مکے نکو آسرو سجے تو کو مکے او کیا کر رہے پنجی مال رایا او مجھا پری پیارا اج وقت رب ملایو آ ہترا مانو جے کرے میڑ تھی کے وٹ ونجن جتری ہی مردن جی جماعت آ اتریو اندر اللہ جے ذکر واریو فقیرانی با اجے نیانو ہے بچڑا ہے اچھن داڑھن والا کریم اجے درد میڑ کھڑدا سی کہ نیانی جو گوڑو نے جے میرڑی پوتی تے کریم ہے کہ اچھڑی داری وارے جا موتی جڑا لڑکا کریم کیا نہ کریم کرم کندو ضرورت آتا اسی پنجی دل کے پیشے مان گیا پیشے مانی وارو کرتن چکائے روئی رب کا معافی وٹوں بلا جے روڑ نہ تھو جے تا روڑ والی شکل بنایوں جو انہیں شکل دے رب گرا مچی او میرے افراد ایمیں گئی خدا کو نار جایو سے او میرے افراد ایمیں گئی خدا کونا آری جائیو سے ظاہر زد عبادت کر ریادہ پوش پتو سے ملیا مرشد کامل ربر سونے کو بھی نہ سنیا تو سے ظاہر آنکھوں
زمانے کو غفاری توک پتوں سے میرے افراد ہی میں گئی خدا کو ناری چاہیو سے نقش بندی سروردی قادری چاہ سدایو سے پر اندر کالا ہی میں رہ گیا پر اندر کالا ہی میں رہ گیا فقیری کو لجایو سے او میرے افراد ہی میں گئی خدا کو نار جایو سے رب تو فرمائے الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا وہ مانو جے کو توبہ تائب تھیو بخشش گھرائی معافی طلب تھیو پنجے دوہن خطاؤں جی مو رب جے در تے بخشش طلب کئی ان کا پوئی مانو آنے عمل صالح کے ہانے ان بانے سامو رب جی ذات جو وعدو آ فاولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات ہانے انہیں جے گناہن کے رگے بخشے نہ چلی جس پر انہیں جے گناہن کے نیکن میں تبدیل کرے چلی جس یو ہن دے کرے جو وکان اللہ غفور الرحیم مالا تلا بخشڑار بھی آیا تو وڈی باج وارو وڈو مہربان بھی آیا او مجا اپنی پیارا اجو کی رات میں توبہ تائب تھیڑوا اجو ہکڑو کم کرنوا بکم باقی زندگی میں کرنا ہے آمن ایمان آئین مجا دوستو مراد آئے ایمان ما مراد عقیدو آؤ عقیدہ درست کہو عقیدہ آلے سنت وارا بنایو بد مذہب انوارے عقیدے کا بچو رسول عربی دے گستاخ لکھا بچو بے اگر انوارے عقیدے
عقیدن کا بچو عقیدو او رکھو جکو عاشقاں نے رسول وارو عقیدو اللہ دی وحدانیت کے منڑو آ مدینے والے سائیں کے بے مثل نبی منڑو آ ولین کے منڑو آ اللہ دے برگزیدہ شان وارن پانن جے شان کے تسلیم کرنو آ یو اکیو ایمان آ و آمن تو بھتا ہے چھڑکا کو پیرو کمیو کرنو آ جو پنجے عقیدے کے درست کرنو آ عمل کو آ عمل عقیدے کی درست گیا مجھا دوستو عمل کترا بھی کرے نمازوں پڑے ذکر کرے پر جیسی تھی عقیدو درست نہ ہے تیسی تھی کو بھی عمل مکہ جے مچھے جترو یا مچھر جے کھب جترو بھی ان عمل جو وزن نہ ہے رب وقت جے میں عقیدو درست نہ ہو جے عقیدہ صحیح بنایو بد مذہبن جے عقیدن کا بچو جے کی اصحابن جا گستاخ ہیں انہن کا بچو جے کے مدینے والے سائیں جے شان جا منکر ہیں انہن کا بچو مجا دوستو جے کی ائمہ کرام جا دشمن ہیں کہ اہل بیت جا دشمن ہیں بد عقیدن بد مذہبن کا بچو آمن مجا مراد عقیدو درست کرو عقیدو درست کرن کھا پو ہانے پیو کم کیڑو کرنو آ جو وعمل عملا صالحا صالح عمل کیو پنج وقت نماز پڑو اللہ جو ذکر کیو چوریوں نہ کیو زوریوں نہ کیو غریب جا حق نہ پھدایو رشوتوں نہ وٹھو ویاج نہ وٹھو جوا نہ کیڑو بے حیائی دا کم نہ کیو پنجی اکی کے بری نظر کھا بچایو ادی بھیڑ بھی نماز پڑے اما جی جل بھی اللہ نے قرآن جی تلاوت کرے سائیں فرمائیں ایما امرات ماتت و زوجها انها راض دخلت الجنہ جکا عورت وفات کرے وئی مرس راضیا ایڈو مرندی اونوں جنت میں داخل تھیندی ہے جیکا عورت پنجے مرس جی فرما بردارا اپی اما جی عزت کرن واری آ پردے دار ائی ستر واری عورت آ جیکا عورت پنجے بدن کے پنجے مرس جی امانت سمجھے تھی ان میں خیانت نہ تھی کرے انہ جلا جنت جا اٹھے دروازہ رب کھولے چلی دو او مسلمان بھا پان نماز پڑھ پنجے بچن کے نماز پڑھائے پنجے گھر میں دینداری وارو ماحول پیدا کر او مجاہد کافرن جاہلن بے دینن وارا طریقہ چھڈ طریقو او وٹ جکو حسینن دے نانے جو طریقو واٹ ہوا اپنا جکا مدینے والے سائیں سکھاری محبوب جے سنت تے عمل کر شریعت تے عمل کر پانجی زندگی مجھے دلبر نبی جے غلامی واری زندگی بنی ایمان آنے عقیدو درست کرے وہ صالح عمل کندو رہ ہان کے دل اللہ جو وعدو آ فاولائک یبدل اللہ سیئات حسنات جڑے قیامت دے دیہاڑے میں اٹھنے تے جے کے دفتر میں دوہ ہوندا گناہ ہوندا انہن کے رب نیکیوں میں بدلائی لکھی چھڑی او مجازیز بھا تا اج پانچی زندگی کے سدھارن جو عہد کرن دی رات آ اج ان عہد کرن دی رات آ تا توبہ قائم تھن کا پو پکیا جکا زندگی آ عقیدہ اہل سنت والا رکھندا سی عمل عاشقاں مصطفیٰ والا رکھندا سی قبولا انہیں جلائے ماں تمہاں ساری جماعت کے ایکڑی دعوت عرض رکھا دو الحمدللہ ان صحبت میں مجلس میں اچن سا مانو نمازی تھی ونجن تھا سوہاری برکن تھا پر ان کے مسائل کی خبر نہ ہے عقیدہ کی خبر نہ ہے عقیدہ چھا ہے عقیدہ کیے رکھجے اللہ کے کیے منجے مدینے والے سائیں کے کیے منجے مرشد کے کیے منجے اہل سنت جو عقیدہ چھا عمل کیا نماز کیا پڑھ دے نماز میں فرض گھنا ہے واجب گھنا ہے نماز کیڑن گالن جے کرے بھجن دیا کیا وضو کجے تر کیا لائے جے تیمم کیا کجے انہن مسائل جی خبر کانے مجھا دوستو انہیں جے لائے اسائیں کرو دہن دین جو تربیتی پروگرام رکھن دائے سو ایو ہیر ارادو آئے رمضان المبارک جو پیروں دہو
غفاری مسجد دربار فضل آباد شریف ماتلی میں کد جی دہو علی میں ہوں جو تربیتی پروگرام ذکر فکر بھی تھی دو سب خدا جا سالے پانا ہکڑو دہ دیئے خدا جے واسطے وقف کیو میں سبنی کے دعوت ہو گیا جیکی بھی نہ مجلس میں آئے ننگر مجھے پیر جو انشاءاللہ مدینے والے سائیں جو ننگر کیا مدد ہیں کونو کٹو تو آن سوچی دو ہیتری جماعتی دیئے کندہ کی دوں